अस्सलामु अलैकुम। फेस टू फेस विद आयशा बख्श में आपको खुशामदीद कहेंगे। पाकिस्तान में पार्लिमानी निज़ाम हुकूमत है। इसी निज़ाम हुकूमत में आइन पार्लिमान को कुछ इख्तियारात देता है जिनके नीचे निज़ाम चलता है। सियासी जमातें अपोजिशन या हुकूमत करते हुए अवाम को जवाबदेह होती हैं। इसी आइन के नीचे एक इख्तियार है अदम एतमाद का, जो अपोजिशन जमातें या पार्लियामेंटेरियंस वक्त के हुक्मरान के खिलाफ जिसको इस्तेमाल करते हुए उस पर अदम एतमाद का इजहार कर सकती हैं। तो अपोजिशन की जानिब से एक अदम एतमाद की तहरीक लाई गई कि वज़ीर आज़म पर अब एतमाद नहीं रहा, और अपोजिशन का ये दावा है कि उनके पास नंबर ज़्यादा मौजूद हैं, जो कि 172 का नंबर है। गुज़िश्ता 2 दिन में सियासी भूचाल आया हुआ है। सियासी बयानात दिए जा रहे हैं, कभी हुकूमत की जानिब से, कभी अपोजिशन की जानिब से। जो ज़बान का इस्तेमाल हो रहा है, जिस अंदाज में इस्तेमाल हो रहा है, वो नाकाबिले बयान है। जिस तरीके से एक दूसरे पर ताने, तंज और धमकियां रखी जा रही हैं, उसमें बात पार्लिमान के अंदर तक नहीं रह रही, पार्लिमान से बाहर निकल रही है। वो मामला जो पार्लिमान में हल होने चाहिए वो अब सरगोशियों की सूरत में पार्लिमान से बाहर जा रहे हैं कि आखिर ये मामला पार्लिमान का था, पार्लियामेंटेरियंस ने हल करना है। क्या इसे हल कर सकेंगे आईन और कानून के नीचे, या फिर मामला किसी और तरफ बढ़ाए जा रहे हैं? इन्हीं सवालों पर बात करेंगे। आज प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इमरान खान ने एक जलसे में भी शिरकत की। इसी जलसे को लेकर इलेक्शन कमीशन की जानिब से उन्हें कहा गया था कि वो इसमें शिरकत नहीं कर सकते, मना किया गया था, मगर ये शिरकत की गई और वहां पर भी एक धुआंधार खिताब किया गया है वज़ीर आज़म इमरान खान की जानिब से, जिसमें अपोजिशन को शदीद तनकीद का निशाना बनाया। मगर इसके साथ साथ ही ये कहा जा सकता है कि वो गुफ्तगू जो 2 लोगों या 4 लोगों के दरमियान ड्राइंग रूम डिस्कशन जिसे कहा जाए, उसे भी जलसे की जीनत बनाया गया। सुनिए वज़ीर आज़म इमरान खान ने क्या बयान किया। एक इदारे से मुताल्लिका जो गुफ्तगू उनके वहां पर हुई, एक इदारे के ओहदेदार के साथ, उन्होंने पब्लिक में कैसे डिस्कस किया। अभी मेरी जनरल बाजवा से बात हो रही थी, उन्होंने कहा कि इमरान देखें, फजलुर रहमान को डीजल ना कहना। मैं तो जनरल बाजवा नहीं कह रहा, लेकिन अवाम उसका नाम डीजल रख दिया, अवाम ने उसका नाम। ये जो डीजल ने कहा है कि हम इदारे को ठीक करेंगे, आप कैसे ठीक करेंगे? आपने तो जिस इदारे को हाथ लगाया है, आप तीनों ने, 3 स्टूजेस ने, आपने सारे इदारे तबाह कर दिए। जनरल साहब, वही बात जो मैंने फैसल साहब से रखी आपसे कि कुछ ड्राइंग रूम डिस्कशंस या लोग आपस में बैठ के जब बात करते हैं और फिर वो इस तरह जलसों की जीनत बने। मैंने गुज़िश्ता रात की प्रेस ब्रीफिंग की भी बात कर दी कि वहां भी कहा गया कयास आराइयों से गुरेज किया जाए, मगर इस वक्त जो सियासत रंग ढंग इख्तियार कर रही है, गुज़िश्ता रोज भी 2 प्रेस कॉन्फ्रेंसेज हुई थी, आप क्या समझ रहे हैं मामलात को किस तरफ बढ़ाया जा रहा है? इरादतन कोई बयानिया बनाया जा रहा है, मामलात पॉइंट ऑफ नो रिटर्न की तरफ ले जाए जा रहे हैं? थैंक यू आशा। पहली बात यह है कि मैं जो कुछ कहूँगा वो अपनी ज़ात की हैसियत से एज अ न्यूट्रल एनालिस्ट ऑफ द पॉलिटिकल एनवायरनमेंट मैं बात कर रहा हूँ, मैं किसी का रिप्रेजेंटेटिव नहीं हूँ। सर कतई कलामी की माजरत, ये न्यूट्रल वाला लफ्ज भी आज एक बड़ा डिबेट में आया है। मैंने कहा थोड़ा मोहतात होकर न्यूट्रल कहिए, मेरा एक सवाल इस पर भी है, पर आप अभी बात मुकम्मल कर लें। जी, मैं न्यूट्रल का मतलब है मैं किसी तरफदारी का न मुस्तहिक हूँ, न मैं ज़रूरत महसूस करता हूँ। न मेरी पीपल्स पार्टी से दुश्मनी है, न पीटीआई से मोहब्बत है, आर्मी मेरी पहचान है, लेकिन मैं उनका रिप्रेजेंटेटिव नहीं हूं। जो बात जनरल बाबर ने कह दी वो फाइनल और हतमी है। मैं जो बात अभी करने जा रहा हूं वो मेरी जाती राय है, मैं सिर्फ ये बता रहा हूं। बाकी दुनिया की किसी भी मौजू को किसी भी लफ्ज के 15 तर्जुमा किए जा सकते हैं, इसमें कोई नई बात नहीं है। अब बात यह है, जो सवाल आप कर रही हैं उसमें कोई अगर आर्मी चीफ ने सैनिटी लाने के लिए प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान को एक मशवरा दिया है कि आप काइंडली इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल न करें, और उसका प्राइम मिनिस्टर ने अपने जो क्राउड था उनसे बात कर ली है, तो इसमें किसी की कोई राजदारी फाश नहीं हो गई, कोई ऐसी गैर अखलाकी बात नहीं है जो लोगों के सामने रख दी गई है, कोई नैरेटिव नहीं बिल्ड किया जा रहा। उन्होंने सिर्फ इतना कहा कि मैं नहीं कहना चाहता, लेकिन जलसा उनको कह रहा है। आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस जो आपने अपने इंट्रो में चलाई है, प्राइम मिनिस्टर एक तरफ, एक आलम दीन जिसके चेहरे पे एक सुन्नत है, दाढ़ी है सफेद, उनके आपने अल्फाज सुने? बिल्कुल सर। कि इलेक्शन कमीशन को कहें इसके मुंह में लगाम दें, इसको पटा डालें। बिल्कुल। ये कौन सा आलम दीन ऐसे लफ्ज इस्तेमाल करता है? ये इंसान के लिए जो अशरफुल मखलूकात है, जो कलमा पढ़ता है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, एक आलम दीन कर रहा है, उसको पटा डालें, उसके मुंह में लगाम दें।
یہ ہمارا زوال پذیر ہے پورے کا پورا پولیٹیکل لینگویج، پولیٹیکل جو مورل ویلیوز ہیں، جو الفاظ کا انتخاب ہے، وہ آج نہیں ہے. آپ شاید پیدا بھی نہیں ہوئی تھی. میں اس وقت سے اس سیاست کو دیکھ رہا ہوں. تو جنرل صاحب کیا پھر سر ہم کیا بہتری کی طرف جا رہے ہیں؟ کیونکہ پھر بات آ رہی تھی قیاس آرائیوں پر استعمال کیا جاتا ہے، ادارے نیم اینڈ شیم ہونا شروع ہو جاتے ہیں پبلک کے اندر، جلسوں کے اندر، گفتگو کے اندر. کوئی نیم اینڈ شیم نہیں ہو رہا، کوئی نیم اینڈ شیم نہیں ہو رہا. یہ میں آپ کو وہ بتا رہا ہوں کہ ہماری سیاست میں ایک بہت بڑا نام ہے ذوالفقار علی بھٹو. ان کی اس ملک کے لیے بہت کام کیے ہیں، انہوں نے بہت کارنامے کیے ہیں. لیکن انہی کے دنوں میں جو زبان وہ استعمال کیا کرتے تھے، میں نے پہلے بھی ایک پروگرام میں ذکر کیا ہے، ان کے اپوننٹ ہوتے تھے خان عبد القیوم خان. وہ اس کو خان ڈبل بیرل خان کہا کرتے تھے صحیح جلسوں میں. اور پھر ان کے مخالف ہوتے تھے ایئر مارشل ریٹائرڈ اصغر خان، جنہوں نے اپنی ایک پارٹی بنائی تھی، سیاسی جماعت. ان کو وہ کہتے تھے وہ آلو خان کے در ہے. یہ زبان، وہ بھی آلو خان کسی انسان کو یا کسی اپنے اپوننٹ کو جو ایئر چیف بھی رہا ہو، اس کو مخاطب کرنے کا کون سا طرز تخاطب تھا یہ اس وقت؟ ٹھیک. یہ ہمارا یا جو کچھ آج اسمبلی میں جو مکالمہ ہوا تھا اعتزاز احسن اور چودھری نثار کے درمیان، وہ مکالمہ مہذب تھا. جس طریقے سے خواجہ آصف نے ڈاکٹر شیریں مزاری کو، ایک عورت تعلیم یافتہ، ان سے کہیں زیادہ تعلیم یافتہ. اوان صاحب ایگری ود یو. مگر اگر ماضی میں سب کچھ غلط ہوتا رہا تو کیا آج بھی غلط کو ہم جسٹیفائی کریں گے؟ کنڈی صاحب میں آپ کی طرف آؤں گی. اگر ایک بیان یا کسی قسم کا بیان Nobody is justifying. What I am saying is کہ بری بات اس وقت بھی تھی، بری بات آج بھی ہے. ٹھیک ہے. یاد یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ بات بہت تیزی سے پھیلتی ہے، جتنے میڈیم آف آپ کے پاس کمیونیکیشن موجود ہے اس تیزی سے بات جاتی ہے. کنڈی صاحب اگر میں آپ کی طرف آؤں، کیونکہ آپ قومی اسمبلی کا حصہ، پھر آپ ڈپٹی اسپیکر کے فرائض بھی انجام دیتے رہے. گزشتہ روز کا ایک سٹیٹمنٹ ہے فواد چودھری صاحب کا. انہوں نے کہا ہے کہ ہمارے آئین کے تحت اگر فوج حکومت کے ساتھ نہیں ہوگی تو آئینی اسکیم کے خلاف ہوگی. یہ سنیے گا اور پھر ذرا ایکسپلین کیجیے گا کہ اس بات کو آپ کیسا سمجھے ہیں اور وہ کہنا کیا چاہ رہے ہیں. سنیے گا جی. ہماری کانسٹیٹیوشنل سکیم ہے، اس میں فوج کو حکومت کے ساتھ ہی رہنا ہوتا، اور اگر فوج حکومت کے ساتھ نہیں ہوتی تو ظاہر ہے ہماری کانسٹیٹیوشنل سکیم کے وہ اس کے برعکس ہوگا. تو فوج نے تو اپنی آئین کے اوپر عمل کرنا، فوج آئین کے اوپر عمل کرے گی. کنڈی صاحب فوج تو حکومت کے تابع ہے، ہر حال میں ایک ادارے کے طور پر موجود ہے. یہ ساتھ سے کیا مراد ہے آپ کے خیال میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں عائشہ، فواد چودھری صاحب اگر یہ میسج دینا چاہتے ہیں کہ عدم اعتماد میں فوج ہمارے ساتھ ہے، تو میرے خیال میں کل جو ڈی جی ایس پی آر کی سٹیٹمنٹ آئی ہے، پریس کانفرنس ہوئی ہے، اس میں وہ چیز کلیئر ہو چکی ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم جو ہے ہم پالیٹکس میں نہیں ہوں گے، ہم اس کا حصہ نہیں ہوں گے، اور ہم امید کرتے ہیں کہ وہ نہیں ہوں گے. ہر ادارے کو اپنے جو ہے جو رجسٹریشن میں رہ کر کام کرنا چاہیے. ہم نے عدم اعتماد کی تحریک لے کے آئے ہیں جی. حکومت کوشش کرے کہ وہ ناکام ہو جائے، ہم کوشش کریں گے کہ وہ کامیاب ہو جائے. لیکن میں فیصل جاوید سے اس بات پہ ایگری نہیں کرتا ہوں کہ انہوں نے کہا ہے کہ عدم اعتماد میں چارج شیٹ کیا ہے. عدم اعتماد میں چارج شیٹ یہ ہے کہ ہم نے یہ کہا ہے کہ آپ اپنا جو ہے کانفیڈنس ہاؤس کا کھو چکے ہیں، اور آپ جو ہے آپ کے پورا عدم اعتماد کی تحریک لا رہے ہیں. جب ماضی میں یوسف رضا گیلانی سینٹر بن گئے تھے ہاؤس سے، قومی اسمبلی سے، پھر آپ اعتماد کا ووٹ کیوں لیا؟ کیونکہ آپ اعتماد کھو چکے تھے. آپ کو پریزیڈنٹ آف پاکستان نے کہا آپ دوبارہ اعتماد کا ووٹ لیں. لیکن یہ الزام لگانا کہ جن لوگوں نے یہ عدم اعتماد کی تحریک جمع کرائی وہ کرپٹ ہیں یا ان کے اوپر ہے، اس طرح آپ کے عمران خان پہ بھی الزامات ہیں. آپ کے عمران خان کورٹ سے کنوکٹڈ ہیں، آپ وہ پڑھ لیں، اگر آپ نے نہیں پڑھا آپ کو دوبارہ اس کو پڑھ لیں. آپ کا عمران خان فورن کورٹ سے کنوکٹڈ ہے، ٹھیک ہے، اس کے اوپر بھی کیسز ہیں. الزام لگانا بہت آسان بات ہے کہ میں آپ کو کہہ دوں کہ آپ چور ہیں، ڈاکو ہیں، یہ ہیں وہ ہیں. آپ کے پاس ادارے ہیں، آپ کے ایف آئی اے آپ کے پاس ہے، نیب آپ کے پاس ہے، اینٹی کرپشن آپ کے پاس ہے، بہت سے ادارے آپ کے پاس ہیں. اگر ہم غلط ہیں آپ ہمیں ٹانگ دیں. یہ رونا کہ جی یہ کرپٹ ہیں، یہ ہیں، یہ فلاں ہیں، بھئی یہ رونا نہ روئیں. آپ 3-4 سال اسی رونے دھونے پہ لگے رہے ہیں. آپ کے پاس ادارے، اگر ہم آج بھی کہتے ہیں ہم تو ملک چھوڑ کر نہیں گئے ہیں، لیکن میں آج سپریم کورٹ سے مطالبہ کرتا ہوں کہ وزیر اعظم سمیت تمام وزراء کے اور ان کے ایڈوائزرز کے نام ای سیل پہ ڈالیں، کیونکہ آج بھی مجھے پتہ لگا کہ وہ جو احتساب اکبر صاحب تھے وہ ملک چھوڑ کر چلے گئے ہیں. اس طرح ایک ایک کر کے شاید یہ ملک چھوڑ کے جائیں. لہٰذا ہم کہتے ہیں کہ نہیں، ان کو جو ہے یہاں پہ رہنا چاہیے، ان کو یہ میوزک فیس کرنا ہے. ہماری پور کوشش ہے اور ہمارا ہوم ورک کمپلیٹ ہے.
عدم اعتماد پہ ہم ان سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ اپنے اسپیکر سے کہیں کہ جلد از جلد اجلاس بلائیں تاکہ اب دیکھ لیں کہ ممبرس کس کے پاس ہیں.